السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، عورتوں کے لیے، مستورات کے لیے میں ایک دوائی بتا رہا ہوں۔ رحم کا کوئی بھی مسئلہ ہو، رحم میں درد ہوتی ہو، یا ایسی صورتحال ہو کہ ایسے لگے جیسے رحم باہر آ رہا ہو، بیٹھنے پر تکلیف ہو، چلنے پر درد ہو، یا اور بھی کوئی ایسا کو مسئلہ ہو، تو اس کے لیے ہومیوپیتھک میں دوائی ہے، بہت کام کی چیز ہے، بہت اچھی دوائی ہے، بہت اچھا رزلٹ ہے اس کا۔ آپ اس دوائی استعمال کریں، دوائی کا نام ہے سیپیا۔ یہ 200 طاقت آپ نے لینی ہے، صبح شام دو دو قطرے آدھے گلاس پانی کے اندر، کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے آپ نے پینی ہے۔ اور کسی قسم کا کولڈ ڈرنکس وغیرہ، بوتلیں وغیرہ بالکل استعمال نہیں کرنی، ان کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں، دوائی کے اثر کو ختم کرتے ہیں۔ دوستو، ہمارا سیرم طالبہ یہ، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ اگر کوئی مسئلہ ہو تو میں نے نمبر دیا، مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔